होशियार खबरदार, बलूचिस्तान में जारी ऑपरेशन शाबान, जिसके नतीजे में बलूचिस्तान बन रहा है दहशत गर्दों का कब्रिस्तान। बताना यह है कि आप कत्लो गारत करना चाहते हैं, फितना व फसाद मचाना चाहते हैं या रियासत से गद्दारी करना चाहते हैं, तो फिर फौज की डिक्शनरी से मुआफ़ी का लफ्ज़ मिटा दिया गया है। और ये फ़ैसला आज का नहीं है बल्कि बहुत पहले का है। ये फ़ैसला है क्या, हो क्या रहा है, होने क्या जा रहा है, आइए मैं आपको इस वीलॉग में बताता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नजम अली ख़ान अपने वीलॉग के साथ और बात करने लगा हूं फ़ौज की और रियासत की, और उसके साथ चूँकि हुकूमत इस वक्त सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप में दोनों एक ही पेज पर हैं, तो रियासत की पॉलिसी के हवाले से। और पॉलिसी ये है कि अब अगर कोई फितना फसाद करता है, रियासत की अथॉरिटी को चैलेंज करता है, रियासत से गद्दारी की तरफ मामलात को लेकर जाता है या उससे आगे बढ़ते हुए दहशतगर्दी के ज़रिए कत्लो गारत करता है, तो फिर उसके साथ मुज़ाकरात नहीं हैं, उसके साथ कोई किसी किस्म का राब्ता नहीं है, उसके लिए किसी किस्म की माफ़ी नहीं है। बल्कि इससे आगे बढ़ते हुए मैं आपको दो टोक अंदाज में ये बता दूं कि उनके सहूलतकारों के लिए भी कोई माफ़ी नहीं है। जैसे मैं BLA के सहूलतकारों की बात करूं तो ईमान मिज़ारी आपके सामने है, मारंग बलोच आपके सामने है। उनका ताल्लुक BLA से नहीं, उनका ताल्लुक BYC बलोच यकजहती कमेटी के साथ है। लेकिन चूँकि वो सियासी तौर पर और इंसानी हकूक़ के नाम पर, आइनी हकूक़ के नाम पर दहशत गर्दों के हकूक़ की तर्जमानी करती हैं, तो फिर उनको इसका खमियाजा भुगतना पड़ेगा। अभी एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से वाबस्ता खातून सहाफ़ी हैं, उन्होंने एक ट्वीट किया। उन्होंने कहा कि सिर्फ़ एक ट्वीट की सज़ा ईमान मज़ारी को दी गई। नहीं, ऐसा नहीं है, बल्कि एक ट्वीट के पीछे पूरी एक दास्तान होती है, उसके पीछे जुड़े हुए बहुत सारे वाक़यात होते हैं जिनकी आप सहूलतकारी कर रहे होते हैं। जैसे कि जाफ़र एक्सप्रेस का वाक़या, जैसे कि बन्नू कैंट के ऊपर जो हमला हुआ उसका वाक़या, जैसे कि कोयटा रेलवे स्टेशन पर जो हमला हुआ उसका वाक़या। इस तरह के बहुत सारे वाक़यात होते हैं जिनकी आप सहूलतकारी कर रहे होते हैं, जिनको आप तहफ़्फ़ुज़ दे रहे होते हैं। ये सिर्फ़ एक ट्वीट नहीं होता, ये पूरी की पूरी इसके पीछे कहानी होती है, दास्तान होती है, वाक़यात जुड़े हुए होते हैं, उसके बाद ये फ़ैसले होते हैं। मैंने शुरू में ज़िक्र किया ऑपरेशन शाबान के हवाले से, जो कि 5 जुलाई 2026 को उस वक़्त शुरू हुआ जब उसी रोज़ मांगी डैम केयर जो दहशत गर्दों ने हमला किया पुलिस चौकी के ऊपर, और पहले हल्ले में उन्होंने 9 पुलिस एहलकार जो हैं शहीद किए, 18 को साथ लेकर चले गए। फिर उसके बाद उनकी लाशें भी पहुंचा दी गई, 27 एहलकार शहीद कर दिए गए। फिर इसकी माफ़ी जो थी बिल्कुल नहीं थी। आपने देखा कि ऑपरेशन शाबान शुरू हुआ और इस वक्त तकरीबन 110 के करीब दहशत गर्दों को, जो इसके ज़िम्मेदार थे, जो इसके साथ राब्ते में थे, उनको कैफरे किरदार तक पहुँचाया जा चुका है। यानी कि वो तमाम मामलात जो कि हम ये समझते हैं कि अगर ये सियासी मामलात हैं, आपके कुछ एतराज़ात हैं, आपके कुछ मामलात हैं, चाहे वो बलूचिस्तान में हैं, चाहे वो खैबर पख्तूनख्वा में हैं, चाहे वो आज़ाद कश्मीर में हैं, तो आपको बैठकर बात करनी चाहिए। लेकिन जब बात दहशत गर्दी पर चली जाएगी, हमलों पर चली जाएगी, तो फिर माफ़ी नहीं है। और माफ़ी आप पाकिस्तान की बात करते हैं, ये तो रियासतों के लिए भी माफ़ी नहीं है। किसी को अच्छा लगे या किसी को बुरा लगे, मैं याद करवाना चाहूँगा कि जब ईरान ने पाकिस्तान के ऊपर हमला किया, जी हाँ, मैं 16 जनवरी 2024 की बात कर रहा हूँ, जब पंजगोर के इलाके में ईरान की तरफ से हमला किया गया कि यहाँ पर जैशुल अदल के लोग मौजूद हैं, हमने उन पर जो है हमला किया है। पाकिस्तान की तरफ से कहा गया कि अगर आपके पास कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन थी कि आपके मतलूब लोग या आपकी तरफ दहशत गर्दी करने वाले लोग वहाँ पर मौजूद हैं, तो आप हमें इतला करते, आप कार्रवाई नहीं कर सकते थे। फिर उसका जवाब जो था 18 जनवरी को दिया गया, ऑपरेशन मर्ग पर सुरमचार के नाम से। फिर उसके बाद सारा कुछ, इब्राहिम रईसी भी पाकिस्तान आ गए, फिर मामलात ठीक हो गए, समझ आ गई कि ये मामलात किस तरह चलने हैं। इसका दूसरा जो एक एपिसोड है, मैं आपको अफ़गानिस्तान के हवाले से बयान करना चाहता हूँ कि अफ़गानिस्तान को बार बार समझाया गया, कहा गया कि आप अपनी सरज़मीन को दहशत गर्दों के लिए इस्तेमाल ना होने दें। तुर्किया को बीच में डाला गया, कतर को बीच में डाला गया, वहाँ पर मुज़ाकरात हुए, फिर चीन तक जो है वहाँ पर जाकर बातचीत हुई, लेकिन अफ़गानिस्तान इससे बाज नहीं आया कि वो वहाँ पर मौजूद तालिबान को कंट्रोल करे। ऐसे तालिबान जो कि TTP के नाम से पाकिस्तान में हमले करते हैं, फिर उसके जवाब में ऑपरेशन गज़ब लिल हक शुरू किया गया। जी हाँ, 26 फरवरी 2026 को शुरू होने वाला ऑपरेशन गज़ब लिल हक असल में
جواب ہے ان تمام حملوں کا جو پاکستان میں کیے گئے اور ان میں افغان شہری ملوث ہوئے۔ بیسیکلی جو سارے کا سارا ٹارگٹ تھا وہ تو بلوچستان ہے، اس کے سرحدی اضلاع ہیں، یا خیبر پختونخوا ہے، اس کے سرحدی اضلاع ہیں جو کہ افغانستان کے ساتھ ملتے ہیں، لیکن انہوں نے یہ جسارت بھی کی کہ اسلام آباد تک آپ پہنچے، وہاں پر ایک امام بارگاہ کے اوپر حملہ کیا، پھر اس کا جو جواب تھا اس میں بھی معافی نہیں تھی۔ پھر آپ تیسری اس کی بڑی مثال دیکھ لیں کہ ہم بھارت کے حوالے سے بات کرتے ہیں، وہاں پر پہلگام کا فالس فلیگ کیا گیا، وہ کیوں کیا گیا وہ آپ کو بار بار جو ہے ویلاگ کر کے بتایا جا چکا ہے کہ اصل میں وہ سندھ طاس معاہدہ معطل کرنے کے لیے کیا گیا، لیکن اسی موقع پر ان کو یہ غلط فہمی ہو گئی کہ وہ پاکستان پر حملہ کر سکتے ہیں، پاکستان کو ٹارگٹ کر سکتے ہیں اور اس کے بعد نکل جائیں گے، بچ کے نکل جائیں گے۔ ایسا نہیں ہوا۔ انہوں نے جو لاہور، کاموں کی، بہاولپور، آزاد کشمیر سمیت مختلف جگہوں پر حملے کیے، اور پھر 10 مئی کو جو اس کا جواب دیا گیا وہ ایسا کرارا جواب تھا کہ پتہ چل گیا کہ معافی نہیں ہے۔ پھر انہوں نے سیز فائر کے لیے درخواستیں کی۔ چلیں ایران کی بات اپنی جگہ پر، افغانستان کی اپنی جگہ پر، بھارت کی اپنی جگہ پر، ہم داخلی جو سیاسی صورتحال ہے اس پر آ جاتے ہیں کہ آپ مذاکرات کریں، آپ اختلاف کریں، آپ ایون یہاں تک کہ آپ لانگ مارچ کریں، آرمی چیف کی تقرری ہونے والی ہو، آپ اس کے خلاف لاہور کے لبرٹی سے لے کر پنڈی کی سرحد تک لانگ مارچ کریں، آپ کریں، آپ کا حق ہے، لیکن اگر آپ 9 مئی کریں گے تو پھر آپ نہیں بچیں گے۔ اگر آپ شیخ مجیب کو ہیرو بنائیں گے پھر آپ نہیں بچیں گے۔ اگر آپ پاکستان کو ڈیفالٹ کرنے کی کال دیں گے پھر آپ نہیں بچیں گے۔ یہی ایک مذہبی تنظیم کے حوالے سے ہے کہ اس کے مطالبات پر بالکل کہا گیا کہ آپ آئیں، مذاکرات کریں، بیٹھ کر بات کرتے ہیں، آپ کے مطابق جو ہے مطالبات آگے تک پہنچائے جائیں گے۔ نہیں ہوا پھر کاموں کے میں جو کچھ ہوا وہ آپ کے سامنے ہے، اور یہی چیز آپ اسلام آباد میں دیکھ لیجئے۔ جب فائنل کال پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے دی گئی، ان کو احتجاج کا حق تھا، ان کو احتجاج کا حق ہے، ان کو احتجاج کا حق رہے گا، لیکن آئین اور قانون کے دائرہ کار میں رہ کے آئین اور قانون سے باہر جو بھی نکلے گا پھر اس کے لیے معافی نہیں ہے۔ بلکہ میں نے کچھ لوگوں سے پوچھا کہ آپ اس پر کیوں اس پر اصرار کرتے ہیں کہ معافی نہیں ہے، اب مذاکرات جو ہیں بات چیت نہیں ہو سکتی، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ بات چیت کا غلط فائدہ اٹھایا جاتا ہے۔ مثال یہ دی گئی کہ آپ آزاد کشمیر کو دیکھ لیجئے، وہاں پر مذاکرات کیے گئے، بات چیت کی گئی، اپنے کشمیری بھائیوں کو 3 روپے کا فی یونٹ بجلی جو ہے وہ دی گئی، 1000 روپے کا آٹے کا تھیلا دیا گیا۔ یہ سب کچھ دینے کے باوجود انہوں نے یہ سمجھا کہ جب ہم سے مذاکرات ہو رہے ہیں، ہم سے بات چیت ہو رہی ہے تو ہماری طاقت کو تسلیم کیا جا رہا ہے، ہم فاتح ہیں، ہم کامیاب ہیں، اور ہمارے مقابلے پہ جو ریاست ہے، جو سیاسی حکومت ہے، جو فوج ہے، وہ یہاں پر شکست کھا چکے ہوئے ہیں۔ نہیں بھائی، وہ محبت میں شکست کھائی تھی، وہ الفت میں کھائی تھی، وہ قربانیاں دینے کی وجہ سے کھائی تھی، وہ اس وجہ سے کھائی تھی کہ ہم آپ کو اپنا سمجھتے تھے۔ لیکن اگر کوئی یہ کہے گا کہ پاکستان کو کتا کہنا کتے کی توہین ہے، استغفر اللہ، نقل کفر نہ باشد کی بنیاد پر میں نے یہ بات کی ہے، تو صرف بتانے کے لیے، تو پھر آپ آزاد کشمیر کا رشتہ توڑنے کی کوشش کریں گے مقبوضہ کشمیر کے ساتھ، آپ اس کا جو رشتہ ہے توڑنے کی کوشش کریں گے پاکستان کے ساتھ، تو پھر یہ تو قابل قبول نہیں ہوگا۔ دوبارہ آپریشن شبان پہ آ جاتے ہیں۔ ماشکیل کے علاقے میں جس طرح پنجاب سے تعلق رکھنے والے محنت کشوں پر حملہ کیا گیا، ان کو قتل کیا گیا، یہ اس سے پہلے بھی جتنے شناختی کارڈ دیکھ کر قتل کیے گئے، جعفر ایکسپریس والی بات اپنی جگہ پر آپ دیکھ لیجئے، ان تمام کے ساتھ کیا مذاکرات ہو سکتے ہیں؟ نہیں ہو سکتے، بالکل نہیں ہو سکتے۔ اور میں آپ کے سامنے سورہ مائدہ کی آیت 33 رکھنا چاہ رہا ہوں، جس میں واضح طور پر بتا دیا گیا کہ اللہ اور رسول سے بغاوت کرنے والوں کے علاوہ جو فتنہ اور فساد پیدا کرتے ہیں ان کے لیے سزا کیا ہے۔ قرآن کہتا ہے کہ ان کے ہاتھ اور پاؤں مخالف سمتوں میں باندھ کر ان کو کاٹ دیا جائے، ان کو ملک بدر کر دیا جائے، لیکن اس کے ساتھ ہی آگے حکم ہوتا ہے کہ جو کوئی قابو میں آنے سے پہلے جو ہے اپنے آپ کی اصلاح کر لیں تو پھر ان سے نرمی کی جائے۔ لیکن جو لوگ قابو آ گئے، جیسے کہ شوکت نواز میر قابو آ چکا ہے، پکڑا جا چکا ہے، اس سے پہلے اس نے توبہ نہیں کی، معافی نہیں مانگی، یا باقی لوگ اس قسم کے، تو پھر وہ نہیں، اس پر اس کا اطلاق نہیں ہوتا۔ تو یہ تو قرآن کا قانون ہے کہ خون کا بدلہ خون ہے، تو پھر جب یہ ایک قرآنی قانون موجود ہے تو پھر فتنہ فساد کرنے والوں کو مطلع کرنا ہے، بتانا ہے کہ اب یہ مذاکرات والی بات اپنے لوگ ہیں، یہ والی بات فتنہ فساد پیدا کرنے والی بات
قتل و غارت اور دہشت گردی کرنے والی بات یہ قابل قبول نہیں ہے اور اس کی کوئی معافی نہیں ہے، چاہے یہ کوئی پاکستان کی ریاست کے ساتھ، پاکستان کے شہریوں کے ساتھ، پاکستان کے جوانوں کے ساتھ کوئی دوسری ریاست کرے یا یہاں کا کوئی گروہ اٹھ کر من مانی کرے، اپنے آپ کو ڈکٹیٹر سمجھے کہ میں یہاں پر ڈکٹیٹ کروا لوں گا۔ تو اب جو ہے بتانا صرف یہی ہے کہ پالیسی چینج ہو چکی ہوئی ہے۔ اب کوئی بھی فسادی، کوئی بھی فتنہ پیدا کرنے والا، کوئی بھی یہاں پر ہنگامے کرنے والا، کوئی بھی ریاست سے غداری کرنے والا، وہ اپنا آدمی نہیں ہے، وہ قابل معافی نہیں ہے۔ اور معافی کا لفظ جو ہے ان لوگوں کے لیے، میں بار بار کہہ رہا ہوں، ان لوگوں کے لیے جو آئین کو، قانون کو، پاکستان کی ریاست کو اور پاکستان کے لوگوں کو اپنا نہیں مانتے، ان کے لیے اب اس میں کوئی رعایت نہیں ہے، ان کے لیے کوئی معافی نہیں ہے۔ یہ دو ٹوک پالیسی ہے ریاست کی اور اس کو سمجھ لینا چاہیے، جان لینا چاہیے۔